वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो उस वक्त था, उसने कह दिया था फ्लोर ऑफ असेंबली में कि मैं ये फैसला नहीं मानता। तो अब सुप्रीम कोर्ट जब पलट के आई है तो सबने दस्तखत कर दिए। अस्सलाम वालेकुम, पेशावर टॉक के साथ मैं हूँ उस्मान दानिश। आज बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन के हवाले से जो केस की समाअत हुई थी उस पर बात करेंगे। और अटार्नी जनरल ने जो है इलेक्शन कमीशन और सदर के दरमियान जो है जो मुशावरत हुई थी उस पर सुप्रीम कोर्ट को जो है आगाह कर दिया। और सुप्रीम कोर्ट में जो है उन्होंने जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से और सदर की जानिब से जो ख़त था उनको भी अदालत में पेश किया। उस पर सदर और इलेक्शन कमीशन के जो हुक्काम थे उनके दस्तखत भी मौजूद है कि 8 फरवरी को जो है 8 फरवरी 2024 को आम इंतखाबात जो है वो होंगे और इलेक्शन कमीशन ने उसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। अटार्नी जनरल ने जो है इन से जब अदालत को आगाह किया तो उसके बाद जो है फिर अदालत ने कहा कि अब जो इलेक्शन है उसमें ताख़ीर नहीं होनी चाहिए और इलेक्शन कमीशन जो है उनको 8 फरवरी को जो कि इलेक्शन का डेट दिया गया है तो जो इलेक्शन का शेड्यूल है उनको जारी करना चाहिए। और अदालत ने जो है तहरीरी हुक्मनामा भी जारी कर दिया है जिसमें जो है अदालत ने ये भी कहा है कि किसी सूरत जो है अब इसमें ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। 8 फरवरी जो है उस पर सबका इत्तेफाक हो गया है। तो 8 फरवरी को जो है 8 फरवरी 2024 को जो है अब आम इंतखाबात होंगे। थोड़ा सा बैकग्राउंड पे अगर जाएंगे तो जब से खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की असम्बली जो है उसको तहलील किया गया तो उसके बाद जो है इलेक्शन का मामला जो है उल्तवा का शिकार था। पहले जो है ये बातें हो रही थी कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन कब होंगे और फिर जब कौमी असम्बली को तहलील किया गया तो उसके बाद जो है जहाँ पर भी लोग जाते थे जिससे भी आप मिलते थे तो लोग यही कहते थे कि इलेक्शन कब होगा। तो अब वो जो क़ियास आरैया थी जो लोग कर रहे थे तो अब वो ख़त्म हो गई है और सुप्रीम कोर्ट में जो है इलेक्शन कमीशन और सदर की जानिब से मुशावरत के बाद ये तारीख़ दी गई है कि इलेक्शन जो है वो 8 फरवरी को होगा। तो इस पर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कहती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी तर्जुमान मुअज़्ज़ब एडवोकेट से जो है उस पर हमने बात की है, उनकी बात सुनते हैं और फिर उसके बाद जो है उस पर मज़ीद बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने बड़े मुअस्सर अंदाज में, बड़े बेहतरीन अंग में इस मसले को फैसले तक पहुंचा दिया है। मैं समझता हूं कि ये एक बहुत मुस्बत इक़दाम है और मैं ये समझता हूं कि इससे पहले भी जब इलेक्शन की डेट की निस्बत से सुप्रीम कोर्ट ने बात कही थी तो उस वक़्त वहाँ पे PDM की गवर्नमेंट थी, वज़ीर आज़म ने ये कहा था कि मैं सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला नहीं मानता। और अब ख़ास तौर पे सदर ममलिकत जो हैं उनसे भी PTI के वफ़द ने मुलाकात की थी और कहा था कि आप स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लें, इलेक्शन को यकीनी बनाएं। और आपने देखा कि अब जब सुनवाई हुई है सुप्रीम कोर्ट में तो उन्होंने इंस्टीट्यूशंस की हैसियत से हर एक को ऑन बोर्ड भी लिया, काबिल मुआवजा भी बनाया और फैसले तक पहुंचा दिया है। ये ग्रेस के साथ तहरीक इंसाफ की हुई जद्दोजहद का नतीजा है जो कि उन्होंने अपने कायद चेयरमैन इमरान खान के एमा पे शुरू की थी। वो ये कहते थे कि कॉन्स्टिट्यूशन में इलेक्शन लाजिम है, इलेक्शन होना चाहिए, ये इलेक्शन जो है आइन का तकाजा है और इस ही से मुमकिन हो सकेगा कि अवाम के चोज़न रिप्रेजेंटेटिव्स बरसरे इक़्तिदार आएंगे और उनकी नुमाइंदगी करेंगे और कौम ठीक अंदाज से, मुल्क ठीक अंदाज से आगे तरक्की करेगा। सुप्रीम कोर्ट ने मुअस्सर अंदाज से फ़ैसला किया है। अब हमें ये यकीनी बनाना है कि ये इलेक्शंस अच्छे माहौल में मुमकिन हो जाए। अब आगे इस इंटरिम सेटअप की ये ज़िम्मेदारी है और अदालतों को भी देखना होगा कि जो माहौल उन्होंने बड़ी सहूलत के साथ मियां नवाज़ शरीफ को फराहम कर दिया है वही माहौल जो है फेयरनेस के साथ इमरान खान को भी मिलेगा। इमरान खान को भी बाहर आना होगा ताकि वो जो कहते थे ना कि तराजू के पलड़े जब ये मैदान में होंगे तो नतीजा कौम देखेगी। सर ये बताइए कि आप किस को इस ताख़ीर का ज़िम्मेदार समझते हैं? आइन जो है वो 90 डेज़ का कहता है तो किस को, सुप्रीम कोर्ट में भी ये बात सामने आई कि सदर जो है उसको तारीख़ देना चाहिए था, उसके पास इख्तियार था लेकिन सदर ने तारीख़ नहीं दी। इलेक्शन कमीशन जो है आप किस को ज़िम्मेदार, या फिर जो साबिक़ चीफ जस्टिस थे उन्होंने फुल कोर्ट नहीं बनाया उसको ज़िम्मेदार ठहराते हैं? देखिए जो चीज़ें वाज़े और साफ़ होती हैं ना वो हर एक को मालूम होती है। सदर ममलिकत ने इलेक्शन की डेट दी थी, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि KP के हवाले से जो उन्होंने डेट दी है वो दुरुस्त नहीं है, पंजाब के हवाले से दुरुस्त है। उन्होंने वहाँ पे इलेक्शन की डेट भी रख दी और यहाँ भी कह दिया कि आप इलेक्शन करवाओ। सो
صدر مملکت نے بر وقت الیکشن کمیشن کو لیٹرز بھی لکھے تھے، اور کیوں لکھے تھے؟ اس لیے کہ گورنرز نے ڈیٹ دینی تھی، گورنرز نے ڈیٹ نہیں دی، ایک ڈیڈ لاک قائم کر دیا تھا انہوں نے، اور پھر ایک مستقل بڑی گریس کے ساتھ صدر مملکت نے انگیج کیا الیکشن کمیشن کو. اور آپ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری کی نسبت واضح کروں کہ اگر ہمیں رسپانسبلٹی فکس کرنا ہوگی ٹیکنیکلی تو وہ الیکشن کمیشن پہ کرنی ہوگی، اس لیے کہ یہ الیکشن کمیشن ہی کی ہٹ درمی تھی کہ یہ ڈیٹ نہیں مل رہی تھی. اور دوسری طرف گورنرز کی، یہاں پہ ہمارا کے پی کا گورنر جو ہے اوتھ لیا ہوا تھا، اس نے اوتھ لیا ہوا تھا کہ میں جو ہے کروں گا آئین پہ عمل درآمد، اور خلاف ورزی کی اور ڈال دیا پروسیس میں یہاں پہ غیر جمہوری انداز میں حکومت کو، انٹرم سیٹ اپ کو. اور پنجاب میں بھی یہی کام ہوئے ہیں. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ذمہ داری الیکشن کمیشن کی ہے، گورنرز کی ہے، انٹرم سیٹ اپس کی ہے، اور مثبت کردار اگر کسی نے ادا کیا پورے پاکستان میں تو وہ صدر مملکت نے کیا. اور فیصلہ کن مرحلے میں جو اب مؤثر ثابت ہوئی ہے، سپریم کورٹ بھی ہوئی ہے. سپریم کورٹ ہی کا پرانا ریجیم جو ہے وہ الیکشن کرانے میں کامیاب نہیں ہو سکا. وزیر اعظم شہباز شریف جو اس وقت تھا، اس نے کہہ دیا تھا فلور آف اسمبلی پہ کہ میں یہ فیصلہ نہیں مانتا. تو اب سپریم کورٹ جو پلٹ کے آئی ہے تو سب نے دستخط کر دیے ہیں. ہمیں امید رکھنی چاہیے کہ الیکشنز ہوں گے، اچھے ٹرانسپیرنٹ انداز سے ہوں گے، اور ہم الیکشن میں حصہ لیں گے، الیکشن میں جیتیں گے. اگر انجینئرنگ کی کوشش کی گئی تو یہ ایک منفی اقدام ہوگا جس کے نتائج بھی منفی ہوں گے. سبق سیکھنا چاہیے کہ اگرچہ پاپولر لیڈر تھے ذوالفقار علی بھٹو، لیکن جب ریگنگ کا چارج لگا تھا تو آپ دیکھ لیجئے کہ وہ تختہ دار پہ جا کے ختم ہوا تھا. تو ہمیں اب چاہیے یہ کہ ماضی سے سبق بھی سیکھیں، الیکشن کروائیں، اور عوام اپنے نمائندوں کو لے کے آئے، اینڈ ویل میک دا ڈفرنس. جی معظم بٹ ایڈوکیٹ صاحب کی باتیں آپ نے سنی. ان کا یہی کہنا ہے کہ ان کو بھی یہی امید تھی سپریم کورٹ سے کہ سپریم کورٹ جو ہے اس معاملے کو حل کرے گی. سپریم کورٹ میں جو ہے پھر جب معاملہ گیا تو سپریم کورٹ میں الیکشن کمیشن اور صدر کی جانب سے جو ہے تاریخ دی گئی. الیکشن کمیشن کی جانب سے کل بھی سپریم کورٹ میں یہ کہا گیا تھا کہ 11 فروری کو جو ہے الیکشن کی تاریخ جو ہے ان کا اعلان کیا گیا ہے، اور 11 فروری 2024 کو الیکشن ہوگا. لیکن اس کے بعد جو ہے پھر سپریم کورٹ کی جانب سے جو ہے یہ کہا گیا کہ اس پر صدر کی مشاورت جو ہے وہ بھی ضروری ہے. صدر نے جو ہے اس کے مشاورت نہیں کی ہے، اور جب صدر کی مشاورت ہوگی تو اس کے بعد جو تاریخ فائنل ہوگا تو اس پر جو ہے آج جب اٹارنی جنرل جو ہے انہوں نے عدالت کو بتایا کہ کل ان کی مشاورت ہوئی ہے، اور مشاورت کے بعد جو ہے 8 فروری 2024 کی تاریخ دی گئی ہے کہ اس پر عام انتخابات ہوں گے. تو الیکشن جو ہے وہ اب اسی تاریخ پر ہوں گے 8 فروری کو جو ہے. اور اس کے لیے جو تمام سیاسی پارٹیاں ہیں ان کو نے بھی عدالت میں جو پٹیشن دائر کر دی تھی، اور جتنی بھی پارٹی سے تو وہ سارے بھی خوش تھے. اور اس پر عدالت نے یہ کہا کہ جب ساری جو پارٹیاں ہیں، جتنے بھی فریقین تھے وہ سارے خوش ہیں، تو عدالت بھی اس پر خوش ہے کہ الیکشن جو ہے وہ 8 فروری کو ہو رہے ہیں. اگر جو تحریری حکم نامہ جاری کیا گیا ہے اس کیس کے حوالے سے، تو اس میں عدالت نے یہ قرار دیا ہے کہ جو صدر تھا اس کا اختیار تھا کہ الیکشن کی تاریخ دینا ان کا اختیار تھا. اور صدر نے جو ہے پھر عدالت نے یہ بھی قرار دیا ہے کہ صدر جو ہے انہوں نے اپنا کام نہیں کیا، جو ان کا اختیار تھا انہوں نے استعمال نہیں کیا، لیکن جو ان کا اختیار نہیں تھا وہ کام انہوں نے کیے ہیں. عدالت نے جو ہے تحریری طور پر جو حکم نامہ ہے اس میں یہ کہا کہ صدر نے جو ہے عدم اعتماد کے بعد ملک میں جو سیاسی بحران پیدا ہو گیا تھا، تو اس میں جو صدر تھے انہوں نے جب تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ لائی گئی تھی، تو اس کے بعد پھر اس وقت کے جو وزیر اعظم تھے عمران خان، انہوں نے اسمبلی تحلیل کیا، اور صدر جو ہے انہوں نے بھی اس کو کر دیا. تو اس پر سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ صدر کا یہ اختیار نہیں تھا. جب عدم اعتماد آ گیا تھا تو پھر آپ اسمبلی تحلیل نہیں کر سکتے، اور یہ جو ہے ایک غیر آئینی کام تھا. اور یہ جو غیر آئینی کام ہوا ہے یہ جو ہے پھر غداری کے زمرے میں آتا ہے. عدالت نے یہ قرار دیا ہے کہ جو غیر آئینی کام ہوا ہے وہ غداری کے زمرے میں آتا ہے. عدالت نے یہ قرار دیا ہے کہ صدر کے پاس جو ہے اسمبلی تحلیل کرنے کا اختیار نہیں تھا، ان کے پاس یہ اختیار تھا کہ وہ تاریخ دیتے. الیکشن کی جو تاریخ ہے اس صدر کو دینا تھا، لیکن صدر نے وہ کام نہیں کیا، اور جو تاریخ دینا تھا الیکشن کا وہ کام تو انہوں نے نہیں کیا. لیکن انہوں نے جو عدم اعتماد تھے وہ جب پیش کیا تھا، جو آیا تھا، اور اس کے بعد جب اسمبلی تحلیل ہوئی تھی تو صدر نے بھی اس کی توثیق کی، تو ان پر عدالت نے یہ کہا تھا کہ ان کا یہ کام نہیں تھا. لیکن پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ہو یا جتنی بھی سیاسی پارٹیاں ہیں وہ اب یہی کہہ رہے تھے کہ الیکشن ہو. اس وقت جو پی ڈی ایم کی جماعتوں میں شامل لوگ تھے، جو پارٹیاں تھیں،
وہ تو اس وقت ہی کہہ رہے تھے کہ عام انتخابات جب ہوں گے تو اسی وقت پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی کے بھی انتخابات ہوں، لیکن اب جب 8 اگست کو قومی اسمبلی تحلیل ہوئی تھی تو اس کے بعد بھی پتہ نہیں چلتا تھا کہ الیکشن کب ہوں گے، اور ساری جو سیاسی پارٹیاں تھیں جو اس وقت حکومت میں تھی اور پھر حکومت سے نکلی تو ان کے بعد ان کے ساتھ بھی تشویش کے اظہار کر رہے تھے کہ الیکشن کب ہوں گے، وہ پیپلز پارٹی ہو اور جمعیت علماء اسلام ہو، عوامی نیشنل پارٹی ہو، تو وہ سارے جو ہے یہی ان میں تشویش پائی جا رہی تھی۔ لیکن اب سپریم کورٹ نے تحریری طور پر اور جو دستخط ہے وہ بھی لیے ہے الیکشن کمیشن اور صدر سے، اور انہوں نے سب نے دستخط کر دیے ہے کہ 8 فروری کی تاریخ دی گئی ہے۔ اور آج جب پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے بھی کہا ہے کہ الیکشن کا چاند جو ہے وہ سب کو مبارک ہو، تو ہم بھی آپ کو کہتے ہیں کہ الیکشن کا چاند سب کو مبارک ہو۔ آپ کو یہ بھی بتاتا چلے کہ سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ میڈیا پر شکوک و شبہات کا اظہار نہیں کرنا چاہیے، جو میڈیا پرسنس ہوتے ہیں وہ یہ نہ کہے کہ الیکشن جو ہے وہ ہوں گے نہیں ہوں گے، کیونکہ الیکشن جو ہے اب تحریری طور پر یہ سب کچھ موجود ہے، اور سب تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن جو ہے وہ 8 فروری کو ہوں گے، تو اس پہ کسی شک و شبہات کا اظہار نہیں کرنا چاہیے۔ الیکشن جو ہے انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو نگران حکومت ہے وہ ان کو یقینی بنائے، اور الیکشن کمیشن کو اب جو الیکشن شیڈول ہے وہ بھی جاری کرنا چاہیے۔ الیکشن کے حوالے سے جو بھی مزید معلومات ہوں گی، جو بھی باتیں ہوگی، پھر آپ کے ساتھ جو ہے وہ بھی ڈسکس کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔